पंजोता साहब, इमरान रियाज साहब की रिहाई हो या फिर वो चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद के जिनके बारे में आपको बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात थे, आपको लगता था कि वो जानिबदारी का मुज़ाहरा करते हैं, वो इस बात पे ज़ोर दे रहे हैं उनकी तरफ से, बल्कि अहकामात जारी किए गए हैं कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल मुंतकिल होना चाहिए। एक तो ये बताइएगा कि कानूनी रुकावट अब तक क्या रही है? पहले आपने ट्वीट किया उनकी मुंतकिली का, फिर उसे उसकी तरदीद कर दी गई। रुकावट क्या है और आपको लगता है कि ये जो रिलीफ का सिलसिला है ये PTI के आने वाले दिनों में मज़ीद बढ़ेगा? देखिए, बात यह है कि ये जो सिलसिला चल रहा है ना जी, अब अटक जेल के हवाले से जो ट्वीट भी किया और शिफ्टिंग के हवाले से जो बात हुई, बात यह है कि ये जब खान साहब की गिरफ्तारी हुई उस गिरफ्तारी की फौरन बाद ये दरखास्त हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दे दी। आज आप देख लें कि 1.5 महीने के बाद इस दरखास्त के ऊपर जो है वो फैसला महफूज किया गया है और ये कहा गया है कि आपने किस कानून के तहत उन्हें अटक जेल में रखा। दूसरा ये कहा गया कि जनाब आपने उधर रखा है तो आपने कानून के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक क्यों नहीं फैसिलिटीज दी। और दूसरी तरफ से हमने देखा कि वो बिल्कुल बेबस हमें नजर आए। दूसरी तरफ से जो प्रोसिक्यूशन थी, दूसरी तरफ से जो जेल अथॉरिटीज आई थी, क्योंकि उन्होंने तो मैनुअल को देखना नहीं, उन्होंने तो हाई कोर्ट के अहकाम को देखना नहीं है, तो बड़ा वाज़ेह तौर पर हमें उनकी बेबसी जब देखी तो हम ये कह रहे थे कि देखें, फॉर एग्जाम्पल अगर इंसान की जिंदगी में कोई उसका केस बन जाता है और वो उस दुनिया से चला जाता है और उसके बाद वो केस की समाअत होती है, जैसे अगले दिन मुशर्रफ साहब के केस की समाअत हुई और वकील साहब ने कहा कि जब पहुंचे रोस्टम के ऊपर तो वहां पर जो है मुअज़्ज़ज़ अदालत ने कहा कि अब तो फौत हो गए तो अब मेरा ख्याल में दरखास्त वापस ले लें। तो इंसाफ जो है वो डिले करना इटसेल्फ, वो उससे इनकार करना है जी। आपने बेबसी का पंजोता साहब लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, ये बज़ाते खुद बड़ा मायनी खेज़ है। वो चीफ जस्टिस साहब या वो अदालत जिसने लोगों को इंसाफ देना है, आप उनकी बेबसी की बात कर रहे हैं। अगर वो बेबस हैं तो फिर इख्तियार किसके पास है इस मुल्क में? देखिए, मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर अदालतें जो है वो स्टैंड नहीं देंगी और वक्त के ऊपर दरखास्तें फिक्स नहीं करेंगी, उनका डिसीजन नहीं देंगी, एक डिले टैक्टिक्स जो है उसको कबूल किया जाएगा प्रोसिक्यूशन की तरफ से, कभी पेट खराब है, कभी कोई बहाना, कभी कोई बहाना, तो वो फिर कभी भी किसी को इंसाफ जो है फौरन नहीं मिलेगा। अब बेल के हवाले से ले लें, एक तरफ ये कहा जा रहा है कि ये बड़ा रिलीफ मिल गया, उनको अडियाला जेल शिफ्ट कर दी। हम ये कहते हैं कि जनाब पहले उनकी जमानत जो है वो सुन ली जाए और अगर उनकी बेल हो जाती तो वो बाहर आ जाते हैं। अडियाला जेल शिफ्ट करने की क्या जरूरत थी? जो अर्जेंट नौयत का मामला था उसे फिर पेंडिंग कर दिया गया है और उसके ऊपर जो है समाअत जो है वो स्टिल अभी पेंडिंग है। बात यह है, दूसरी तरफ देखा जाए कि PMLN जिस तरह से तैयारियां कर रहे हैं कि वो नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में बात की, मेरा बड़ा उसके ऊपर वाज़ेह मौक़िफ़ है कि जब वो वापस आएंगे तो उनको प्रोटेक्टिव बेल नहीं मिल सकती। वो क्यों नहीं मिल सकती? वो इस वजह से नहीं मिल सकती क्योंकि वो किसी कोर्ट तक उन्होंने एक्सेस नहीं लेनी, बल्कि वो एक मुकदमे के अंदर जो है उनको सजा हुई है और 4 साल सजा उनको हुई, उनको सजा हुई और 4 साल हो गए उनको, वो बाहर गए हुए हैं और इस वक्त जो है वो अदालत की इश्तियारी हैं। और अगर वो वापस आएंगे तो सीधा जो है वो जो है जेल में जाएंगे, ना कि जो है उनको जो है वो प्रोटेक्टिव बेल मिल सकती है। ठीक है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। जहांगीर जदून साहब, आप एग्री करेंगे? एक तो उन्होंने अदालत की बेबसी की बात की है, साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि मियां साहब अगर वापस आते हैं तो उन्हें हिफाजती जमानत नहीं मिल सकती क्योंकि वो इश्तियारी हैं अदालत के। एग्री करेंगे आप? नहीं, अब इनकी कुछ बातें तो देखें, अगर रूल ऑफ लॉ के मुताबिक हैं तो वो बातें ठीक है, लेकिन जब ये कोई दूसरा बंदा जेल में होता है तो उस वक्त ये बातें नहीं करते। ये बड़ा अफसोस होता है। और इनको जैसे पंजोता या दूसरे इनके जो वकील हैं, इनको जब इनका लीडर ये कहता है कि जी AC उतार दूंगा, मैं जाके मैं ये कर दूंगा, थोड़ा सा देखे ना बंदे को रियलिस्टिकली। अब मैं अगर मेरा कोई लीडर गलत काम करता है तो मैं कम से कम उसको कह नहीं सकता, तो चैनल पे तो कहता हूँ कि ये बात नहीं करनी चाहिए ना। लेकिन आज तो वो खुद जेल में है जदून साहब, आज तो नहीं, वो खुद भी अंदर ही है। मैं आपको बताता हूँ, मेरी आप बात सुन लेना। अब ये जो बात कर रहे हैं, ठीक है, एक बंदे को जो आप देखें, किसी पार्टी के बंदे ने आज दिन तक नहीं कहा है कि इमरान खान को कोई सहूलत ना मिले। मैंने कितने चैनलों पे कहा है कि जो इसके एंटाइटल हैं उनको मिलना चाहिए। हमने कोई बंदा ये नहीं कह रहा कि जी इनको गर्मी हो तो AC ना दें, इनको कूलर ना दें, इनको फैसिलिटी, जो उनकी टाइटलमेंट है जेल मैनुअल के अंदर वो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं उनको मिलनी चाहिए। और जहाँ तक मैं आपको कानूनी इसने इन्होंने बात नहीं बताई, कानूनी तौर पे जब उन्होंने का जो जेल के अंदर जो जज भेजता है ना, उसके साथ एक रुपकार इशू होती है, वो कमिट करता है टू द जज, टू द जेल। तो जो कमिटमेंट थी इनकी, जो कमिटमेंट का ऑर्डर था वो अडियाला जेल की थी।
اس وقت مجھے نہیں پتا کہ ان کو اٹک میں کیوں لے جایا گیا. آپ بھی قانونی معاملات جانتے ہیں, ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہیں, عدالت کہتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے, چیف جسٹس کی طرف سے احکامات دیے جاتے ہیں, پھر بھی شفٹنگ یا منتقلی کیوں نہیں ہو پا رہی اگر وہ ڈیزرو کرتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, چیف جسٹس صاحب کو 1.5 مہینہ یاد آیا, یہ تو سب سے پہلے جب انہوں نے سزا سسپینڈ کی تو انہوں نے پتا سزا کس نے دی ہے اور یہ کون سے جیل میں ہے. یہی تو مسئلے ہیں نا. ہم جب ان کو کہتے ہیں کہ یہ میں نے اسی عدالت کے بار بار کہا تھا کہ یہ عدالت جو ہے نا یہ ہم ان سے انصاف نہیں لیتے, اس وقت سارے پی ٹی آئی کے جتنے وکیل کہتے ہیں اس سے اچھی عدالت ہی اور کوئی نہیں ہے, کیونکہ ان کا اپنا مقصد حل ہو رہا تھا. ابھی یہ کس طرح کا, میں ان کی جگہ کہتا ہوں کہ جب جج صاحب نے سزا سسپینڈ کی تھی اسی دن کو چاہیے تھا کہ یہ سزا میں کہاں پہ سسپینڈ کر رہا ہوں, اس کا جو کمیٹل ہے, اس کی جو کمیٹل ٹو جیل ہے وہ آرڈر کدھر ہے؟ وہ آرڈر تو ڈیلا جیل کا تھا. تو ڈیلا جیل کے اندر وہ کون سی رپورٹ ہے پروونشل گورنمنٹ کی جنہوں نے کہا تھا جی ان کو اٹک کوئی لا اینڈ آرڈر کا سچویشن ہے, اور کون سی کس پاور جو پروونشل گورنمنٹ کون سی پاور یوز کیا, انڈر واٹ سرکمسٹانسز, انڈر واٹ ریزن دا گورنمنٹ ہیز یوزڈ پاور ٹو شفٹ ہم فرام ڈیلا ٹو دا اٹک. یہ دیکھیں نا, ہم تو جو قانون کی بات ہے, ہم چاہے ہمارا دشمن بھی ہو تو ہم کہتے ہیں اس کو قانون کے, لیکن یہ نہیں کرتے نا. یہ طریق انصاف ہے, ان کو کرنا چاہیے قانون کے بعد. ایک بندے کے خلاف اگر کیس نہیں بنتا یہ کہ اس کو کیوں اندر رکھا ہوا ہے. چلیں اب یقینی طور پہ جس آزمائش سے وہ خود گزر رہے ہیں اس تکلیف کو, اس درد کو سمجھتے ہوئے مستقبل میں امید ہی کی جا سکتی ہے کہ ان چیزوں کا خیال رکھا جائے گا. آزمائش میں ڈالتے ہیں, اس کو تو ان کے پاس یہ باتیں نہیں تھی. پراجا صاحب آپ کا موقف کیا ہے؟ ایک تو جو ڈیزرو کرتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی انہیں وہ کلاس ملنی چاہیے, ساتھ میں یہ جو معاملہ ہے رہائیوں کے بعد دوبارہ سے گرفتاریوں کا, اس سے کیا تاثر ملتا ہے؟ کیا کوئی اور طاقتیں ہیں جو اپنا کردار ادا کر رہی ہیں یا پھر سب کچھ قانون کے تحت ہی ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ. دونوں قانون دان ہیں, وہ قانون کے مطابق جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ سے بات کر رہے تھے اور براہ راست بات کر رہے تھے. میں تو ایک جو انوائرمنٹ ہے میں اس پہ بات کر سکتا ہوں کہ جدون صاحب جو بات کر رہے تھے مجھے بالکل وہ 2016-17 سب کچھ یاد آ رہا تھا کہ کس طرح سے عدالتوں کو رادر پرووک کیا جاتا تھا, شاباش دی جاتی تھی کہ آپ بہت اچھا کر رہے ہیں. یعنی آپ اپنے مخالفین کو جو دبا رہے ہیں وہ کچھ پریسیڈنٹس ہیں یا نہیں ہیں, پہلے عدالتیں کیسے کام کرتی رہی ہیں, اور جو اس وقت کبھی مانیٹرنگ جج بن رہے ہیں, کبھی واٹس ایپ پہ جو ہے وہ بینچ بن رہے ہیں, جے آئی ٹی بن رہی ہے, یہ سارا کچھ ہم نے دیکھا ہے. تو ابھی جو دونوں صاحبان بڑے معزز ہیں, قانون دان ہیں, اپنے فیلڈ کو جانتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو آپ نے بھی بات کی کہ پتہ نہیں کون چلا رہا ہے سسٹم کو, آپ کو یاد ہے اس وقت کون چلا رہا تھا سسٹم کو, سب جانتے ہیں کیسے سسٹم کو چلایا جاتا رہا. پھر جب چیئرمین پی ٹی آئی وزیر اعظم تھے وہ کہتے بھی تھے کہ میں تو بالکل سیم پیج پہ ہوں اور میرے فون بھی ٹیپ ہو جاتے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, پتہ چلتا ہے کہ میں ایماندار ہوں. تو آج وہ ساری چیزیں غلط لگ رہی ہیں. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سیاستدانوں کا ہی پیدا کیا ہوا خلا ہے جسے پر کرنے کے لیے یہ سارا کچھ ہوتا ہے اور پھر اسے جواز بنایا جاتا ہے؟ ہماری اپنی بھی غلطیاں ہیں, سیاستدانوں کی اپنی بھی غلطیاں ہیں. سرٹنلی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب اپنی پاور پرسوٹ کے لیے آپ کسی بھی حد تک اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے, وہ اے سی اتارنے کی ابھی ایگزامپل دی جدون صاحب نے, یہ تو ہم نے خود تقریریں سنی ہیں. لیکن آج اگر دوسری سائیڈ کہے کہ یہ جائز ہو رہا ہے ان کے سیاسی مخالفین کے ساتھ, تو پھر فرق کیا پڑے گا, پھر فرق کیا رہے گا؟ آج اگر جیل مینول کے مطابق کھانا نہیں مل رہا, ہمیں تو بتایا جاتا ہے کہ وہ دیسی گھی کے دیسی مرغ اور مٹن کھائے جا رہے ہیں, لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو میں آپ سے ایک کمپیریٹیو انالیسز میں بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ کے مخالفین کے ساتھ لا قانونیت ہوتی رہے, قانون کی خلاف ورزی ہوتی رہے, جیل مینول اٹھا کے باہر پھینک دیا جائے تو وہ جائز ہوتا ہے, جب دوسرے کی باری آتی ہے تو اس کے لیے سب ناجائز ہو جاتا ہے. ویسے بائی دا وے مجھے سمجھ نہیں آئی, جیل تو جیل ہوتی ہے, وہ اٹک جیل ہو یا اڈیالہ جیل ہو. میں ایک کامن مین کے پرسپیکٹیو میں بات کر رہا ہوں کہ اڈیالہ جیل میں پتہ نہیں کیا ایسی خوبی تھی جو اٹک میں نہیں ہے, اور اٹک میں کیا ایسی خامی تھی جو اڈیالہ میں نہیں ہے. ہم نا سارے گمیکس میں پڑ جاتے ہیں. جو اصل پرابلم ہے, مثلا یہ خواتین پرسوں رہا ہوئیں, میری بات ذرا غور سے سن لیں. عدالت نے ضمانت ان کو آرڈر کیا
تو ایک ماحول بن گیا، یعنی کل بھی اور آج بھی، اور خود پی ٹی آئی کے اپنے کچھ جو ماضی میں ان کے حق میں لکھتے اور بولتے تھے وہ بھی ایک ایسا امپریشن دینے لگ گئے. میں ان کے کچھ کے ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ جیسے اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کا اب ڈائلاگ شروع ہو رہا ہے، اور یہ جو ان کو شفٹ کرنے کا آرڈر آیا ہے، یا کچھ لوگوں کی جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ ہوئی ہے اور کچھ کی ضمانتیں ہوئی ہیں. لیکن ابھی آپ کے پروگرام سے تھوڑی دیر پہلے پتہ چلا، آدھا گھنٹہ پہلے پتہ چلا کہ جن کی ضمانتیں ہوئی ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. تو میں چاہوں گا تھوڑا سا اس پہ مزید روشنی ڈالیے گا. پاشا صاحب ایک مختصر ہم بریک لیتے ہیں. یہ جو معاملہ ہے رہائیوں کے بعد پھر سے گرفتاریوں والا، اور ساتھ میں پولیس کا یہ کہنا کہ انہوں نے عمران ریاض کو بازیاب کرایا ہے. کس کی حراست میں وہ تھے اور کیسے بازیاب کرایا اور کیا کچھ ہوتا رہتے ہیں دن، اس پہ مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد خوش آمدید. پاشا صاحب اپنی بات مکمل کیجیے گا اور تھوڑی روشنی بھی ڈالیے گا تفصیل سے کہ آخر ماجرا کیا ہے، کس طرح سے عدالتی احکامات کے بعد ضمانتیں بھی ہو جاتی ہیں، پھر سے گرفتار کر لیا جاتا ہے. جو پیور اپلیکیشن آف لا ہے اس سے بڑھ کر ہم سیاسی جو پولیٹیکل کنسیڈریشن ہے اس پہ بھی چل رہے ہوتے ہیں.